مرغی مرغی ہونی چاہیے جو کسی مرغے کی بیٹی ہو، بجلی کی پیداوار یہ بریلر نہ ہو، یہ دو نمبر مرغی یاد رکھیں. اس کو تو مرغی کہتے نہیں ہیں، انگلش میں اس کو کیا کہتے ہیں؟ بریلر کو چکن. آپ سارے انگریزی پڑھے ہوئے ہو، مجھے ایک انگلش ڈکشنری سے دکھاؤ مرغی کو چکن کہتے ہیں انگلش میں؟ کیا کہتے ہیں؟ ہن. چکن کہاں سے آیا؟ آج تک ہم نے چکن تو سنا ہی نہیں ہے، نہ پڑھا ہی نہیں ہے. ہن کہتے ہیں مرغی کو، چکن کہاں سے آیا؟ یہ بجلی کی بیٹی ہے، یہ کسی مرغے کی بیٹی نہیں ہے.